سبحان الله. كلما ناديت ياه قال يا عبدي أنا الله في ربيعنا أطلع. دیکھیے اس آیت کے اندر چار اعتبار دار سے محاسبہ آخرت کا زور ہے. بتقو یومن و ڈرو اس دن سے لا تجزی نفس عن نفس شیئا, جس دن کوئی جان کسی دوسرے کے کام نہ آ سکے. ولا یقبل منہا شفاعہ, اور نہ کسی سے کوئی سفارش یا شفاعت قبول کی جائے گی. ولا یوخذ منہا عون, نہ کسی سے فدیہ قبول کیا جائے گا. ولا هم ینصرون, اور نہ انہیں کوئی مدد مل سکے گی. ہم نے طرح طرح کے عقیدے, شفاعت باطلہ کا تصور. اہل عرب سمجھتے تھے ہمیں یہ فرشتے جو ہے خدا کی بیٹیاں ہیں, یہ لات اور بنات اور عزا ہم نے ان کے بت بنا رکھے ہیں, پوچھتے ہیں یہ اپنے ابا جان سے اللہ کی بیٹیاں ہیں نا, لاڈلی بیٹیاں, چھڑا لیں گے ہم. ہمارے ہاں بھی تصور ہے اولیاء اللہ چھڑا لیں گے. یا شفاعت باطلہ, خود حضور کی شفاعت کے بارے میں جو غلط تصورات ہیں, ایک شفاعت حق ہے اس کی وضاحت کا یہ موقع نہیں ہے. یہ سارے جو ہم نے جو گھر رکھے ہیں خیالات, ان کی نفی اس آیت کے حوالے سے کی. وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ, اور یاد کرو جب کہ ہم نے تمہارے لیے سمندر کو پھاڑ دیا یا دریا کو پھاڑ دیا. یہ ایک مختلف فی بات ہے کہ کس جگہ سے کراس کیا تھا بنی اسرائیل نے, ایجپٹ سے سینائی پیننسولا آنے کے لیے جزیرہ نما سینا میں. ایک رائے یہ کہ دریائے نیل کو کراس کر کے گئے ہیں, لیکن یہ بات غلط ہے, دریائے نیل تو مصر کے اندر ہے. کسی کی رائے یہ ہے کہ بحر قلزم ہے, ریڈ سی, وہ اوپر جا کر دو کھاڑیوں میں تبدیل ہو جاتا ہے. کراس کس طرح کیا ہے کہ حضرت موسیٰ کے عصا کی ایک ضرب سے سمندر پھٹ گیا. فَقَانَ كُلُّ فِرْقٍ كَالطَّوْدِ الْعَظِيمِ, دونوں طرف چٹانوں کے مانند پہاڑ کی طرح جو ہے وہ سمندر کھڑا ہو گیا, اس کے راستے سے یہ نکل گئے. اور پھر جب فرعون اور اپنا لشکر لے کر جب آیا ہے, اس نے سوچا ہم بھی نکل جائیں, وہ غرق ہو گئے, اس لیے کہ دونوں طرف کا پانی آپس میں مل گیا. یہ تھی کیفیت, اور معجزانہ کیفیت تھی, یہ کوئی فطرت کے یا نیچر کے اصول کے مطابق بات نہیں تھی. اور میں عرض کر چکا ہوں, آپ کو بتا چکا ہوں معجزہ کسے کہتے ہیں. وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ, جب ہم نے تمہارے لیے یا تمہارے ساتھ سمندر کو پھاڑ دیا, تمہارے لیے تمہارے گزرگاہ بنانے کے لیے, تو تمہیں تو نجات دے دی. وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ, اور تمہاری نگاہوں کے سامنے فرعون کے لاؤ لشکر کو غرق کیا, تم دیکھ رہے تھے. یہ گزر چکے تھے اس ساحل پر کھڑے ہیں, ادھر سے یہ داخل ہوئے ہیں, اور پانی دونوں طرف سے آ کر مل گیا اور یہ غرق ہو گئے. وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَىٰ أَرْبَعِينَ لَيْلَةً, اور یاد کرو پھر جب کوہ طور پر ہم نے موسیٰ کو 40 دن کے لیے بلایا. ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ, ان کی غیر حاضری میں تم نے بچڑے کی پرستش شروع کر دی, اسے معبود بنا لیا. مِن بَعْدِهِ, اس کی غیر موجودگی میں. وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ, تم بہت بڑا ظلم تھا جس کا ارتکاب کیا. اِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ, عظیم ترین ظلم جو ہے وہ شرک ہے, اور شرک جلی کی یہ شکل کہ بچڑے کو پوج رہے. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك, پھر ہم نے تمہیں اس کے بعد بھی معاف کیا, یہ ہمارا کرم رہا ہے, ہماری رحمت رہی. من بعد ذلك لعلكم تشکرون, تاکہ تم شکر کرو. وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ, اور یاد کرو جب کہ ہم نے موسیٰ کو کتاب اور فرقان عطا فرمائی. یہ فرقان حق اور باطل کے درمیان فرق کر دینے والی چیز, اور کتاب عام طور پر جو آتا ہے وہ شریعت کے لیے آتا ہے. شریعت بھی دی, کتاب بھی دی, اور فرقان بھی دیا. لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ, تاکہ تم ہدایت پاؤ. وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ, اور یاد کرو جب کہ کہا تھا موسیٰ نے اپنی قوم سے, یا قوم انکم ظلمتم انفسکم باتخاذکم العجل, اے میری قوم کے لوگو, یقیناً تم نے اپنے اوپر بڑا ظلم کیا ہے بچڑے کو معبود بنا کر. فَتُوبُوا إِلَىٰ بَارِئِكُمْ, پس توبہ کرو اپنے پروردگار, اپنے خالق کی جناب میں. باری, باری اللہ تعالیٰ ہے, باری. فَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ, تو قتل کرو اپنے آپ کو. یہ چیز قرآن میں نہیں ہے, اسی اعتبار سے میں نے آپ کو بتایا تھا, ورنہ یہ کہ اس آیت کا صحیح صحیح مفہوم واضح نہیں ہوگا. فقتلوا انفسکم, اپنے آپ کو قتل کرو, کیا معنی؟
یہ قتل مرتد کی سزا ہے. وہاں معلوم ہوتا ہے کہ حضرت موسیٰ نے یہ حکم دیا. 12 قبیلے تھے, ہر قبیلے میں سے کچھ لوگوں نے یہ کفر اور شرک کیا, باقی لوگوں نے نہیں کیا. انہیں حکم دیا گیا کہ اپنے قبیلے کے لوگ ان کو قتل کریں جو ان کے قبیلے میں سے اس کفر کے مرتکب ہوئے. انفسکم سے مراد یہ اپنے قبیلے کے لوگوں کو تم قتل کرو, اس لیے کہ قبائلی زندگی جو ہوتی ہے آپ کو معلوم ہے, اس میں کوئی اور قبیلہ ہاتھ لگا دے تو قبائلی عصبیت بھڑک اٹھے گی. 70,000 یہودی قتل ہوئے, اس سے بڑی توبہ اور ممکن نہیں, اس سے بڑا پرج. کسی بھی آئیڈیولوجیکل پارٹی کے اندر پرج بہت ضروری ہوتا ہے. کچھ لوگ آ گئے ایک نظریے کو قبول کر کے, رفتہ رفتہ نظریہ اوجل ہو گیا, کچھ مفادات کچھ چودراہٹیں یہ مقدم ہو گئی, اسی سے جماعتیں خراب ہوتی ہیں, غلط راستے پہ پڑ جاتی ہیں, تحریکیں بھٹک جاتی ہیں. تو آئیڈیولوجیکل پارٹی نظریاتی جماعتیں پرج کرتی رہتی ہیں کہ جو بھی ہمارے نظریے سے ہٹ گئے ان کو کاٹ کر علیحدہ کر. یہی سے قتل مرتد. تو یہ چیز حدیث میں ہے یا پھر قرآن میں یہاں ہے, اس حوالے سے جو لوگ ہمارے ہاں بعض علماء بھی ہیں جدید دانشور ہیں جو قتل مرتد کی جو حد ہے اسلام میں اس کو تسلیم نہیں کرتے, لیکن میرے نزدیک یہ شریعت موسوی کا تسلسل ہے کہ شریعت موسوی کی جس شے کو بدلا نہ گیا ہو, جس کے بارے میں صراحتاً یہ معلوم نہ ہو کہ یہ شے تبدیل کر دی گئی, تو وہ شریعت محمدی کا جز بن گئی. زنا پر رجم کا معاملہ بھی یہی ہے. قرآن مجید میں رجم کی صحیح آیت کوئی موجود نہیں ہے, حدیث میں ہے. قرآن مجید میں مرتد کے قتل کے لیے کوئی آیت موجود نہیں ہے, حدیث میں ہے, سنت میں ہے. اور دونوں کی کا جو منبع ہے وہ اصل میں تورات ہے. اس بات کو اچھی طرح نقل کر لیجئے, یہ جگہ اکثر لوگ جو ہیں یہاں بہت سرسری طور سے گزر جاتے ہیں, یہ بہت اہم ہے. اور اس کے لیے تورات کی طرف رجوع کیجئے. 70,000, 6,00,000 کل تھے جب یہ مصر سے نکلے ہیں, 6,00,000 تھے. کتنے عرصے کے بعد پیننسولا پہنچے ہیں, سینائی پیننسولا میں اور طور میں, کچھ اور ان کی تعداد بڑھ گئی ہوگی, لیکن یہ کہ ان میں سے 70,000 کو قتل کیا اپنے ہاتھوں سے. ہر قبیلے نے اپنے جو مرتد تھے ان کو اپنے ہاتھ سے قتل کیا. فتوبوا الى بارئکم فاقتلوا انفسکم ذلکم خیر لکم عند بارئکم, یہی تمہارے لیے تمہارے رب کے نزدیک بہتر بات ہے. فتاب علیکم, تو اللہ نے تمہاری توبہ قبول کر لی. توبہ قبول کس طرح ہوئی؟ یہ تزکیہ ہوا ہے امت کا کہ ان میں سے جن لوگوں نے اتنی بڑی غلط حرکت کی ہے ان کو کاٹ کر ذبح کر کے ان کو قتل کر کے پھینک دیا. انہ ہو التواب الرحیم, یقیناً وہ تو ہے ہی بہت توبہ کا قبول فرمانے والا اور بہت رحم فرمانے والا. بھائی قلتم یا موسیٰ لن نؤمن لک حتی نرى اللہ جہرۃ, ایک اور واقعہ ان کی تاریخ کا. اور یاد کرو جبکہ تم نے کہا تھا اے موسیٰ ہم تو تمہاری بات نہیں مانیں گے. ایمان کے بعد جب لام کا حرف آئے تو اس کے معنی صرف تصدیق کے ہوتے ہیں. لن نؤمن لک, ہم آپ کی بات کی تصدیق نہیں کریں گے. حتی نرى اللہ جہرۃ, جب تک کہ ہم دیکھ نہ لیں اللہ کو عیانن. ہمیں کیا پتا اللہ نے یہ کتاب دی آپ کو, آپ تو لے کر آ گئے, ہمارے سامنے تو پتھر کی کچھ تختیاں ہیں, ان پہ کچھ لکھا ہوا, کس نے لکھا, ہمیں کیا پتا. اب دیکھیے, ایک حضرت موسیٰ کی خواہش تھی, رب ارنی انظر الیک, وہ کچھ اور شے تھی. یہ تقریبی ذہن ہے جو یہ کہہ رہا ہے کہ ہم بھی چاہتے ہیں کہ اللہ کو اپنی آنکھوں سے دیکھے اور معلوم ہو کہ واقعی اس نے یہ کتاب آپ کو دی ہے. فاخذت کو مصاعقت ہو, تو تمہیں آپ پکڑا ایک بہت بڑی کڑک نے, ایک بہت بڑی کڑک ہوئی اور سب کے سب مردہ ہو گئے. وانتم تنظرون, تمہارے دیکھتے دیکھتے ایک کڑک نے تمہیں آ لیا. ثم بعثناکم من بعد موتکم, پھر ہم نے تمہیں دوبارہ اٹھایا تمہاری موت کے بعد. بعض لوگ اس کی یہ تعویل کر رہے ہیں یہ موت نہیں تھی بلکہ بے ہوش ہو گئے تھے, یعنی جو بھی کڑک تھی اس کی وجہ سے سب کے سب بے ہوش ہو کے گر گئے. لیکن میرے نزدیک یہاں تعویل کی ضرورت نہیں, بعض سے بعد الموت اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں. ہم الفاظ کو خواب کا کاہے کو ان کے اصل جو مفہوم ہے جو کہ صاف ہے صریح ہے اس سے خواب کا کاہے کے لیے موڑ کر لے کر جائے. ثم بعثناکم من بعد موتکم لعلکم تشکرون, تاکہ تم شکر کرو.
وَزَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى، اور ہم نے تم پر امر کا سایہ کیا۔ اب 6 لاکھ کا قافلہ چل رہا ہے، سینائی پیننسولا، صحرا، کوئی اوٹ نہیں، کوئی سایہ نہیں، دق و دق، دھوپ کی تبش۔ تو اللہ کا فضل ہوا کہ ایک سائے کی طرح ابر جو ہے ان کے ساتھ ساتھ جہاں جہاں وہ جا رہے ہیں وہ ابر ان پر سایہ کیے ہوئے۔ وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى، کھانے کو کچھ نہیں، تو من اور سلوہ نازل کیے گئے۔ من ایسے اترتا تھا رات کے وقت کہ جیسے شبنم کے قطرے ہوتے ہیں، لیکن وہ ہوتا تھا کسی ایسی چیز کا جس میں شیرینی تھی، اور پھر وہ زمین پر آ کر جم کر وہ ایک گویا کے دانہ بن جاتے تھے، یہ ان کا اناج ہو گیا، کاربوہائیڈریٹ سپلائی سے ہو گئی من سے۔ اور سلوہ ایک خاص قسم کا پرندہ، بٹیر کی شکل کا، جو بے پناہ بڑی تعداد میں ان کے بڑے بڑے جھنڈ آتے تھے شام کے وقت، اور وہ ان کے ڈیرہ جہاں ہوتا تھا اس کے گرد وہ اتر آتے تھے، اور رات کی تاریکی میں یہ آسانی سے ان کو پکڑتے تھے، ان کو کھاتے تھے بھون کر، اور یہ ان کی پروٹین ہو گئی، پوری غذا جو ہے اللہ تعالیٰ نے ان کو فراہم کر دی۔ وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى كُلُوا مِن طَيِّبَاتِ مَا رَزَقْنَاكُمْ، کھاؤ ان پاکیزہ چیزوں کو جو ہم نے تمہیں عطا کی ہیں۔ وَمَا ظَلَمُونَا، ہم نے تو ان پر کوئی ظلم نہیں کیا، وَلَٰكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ، لیکن وہ خود ہی اپنے اوپر ظلم ڈھاتے رہے۔ ہر شر سے کیا کرتی ہے بندوں کی حفاظت، کی حفاظت اسلام کے دامن میں کچھ ایسی ہے حکمت۔ قرآن مجید میں انسانیت کی ضروریات کو اللہ تعالیٰ نے جمع کر دیا ہے۔ آزمائش کے لمحوں میں، مشکل حالات میں، جب جب پڑی ہے ضرورت، ایک انسان اگر قرآن مجید کو دستور حیات بنا لیتا ہے، کام آئی ہے اسلام کی حکمت، تو اس کی تمام تر ضروریات کو پورا کرنے کا علم اللہ تعالیٰ نے اس قرآن میں رکھا ہے۔ قاری صہیب میر محمد، اس پاک کلام کے ذریعے ہی عالم اسلام میں بکری ہوئی امت اسلامیہ کو جمع کیا جا سکتا ہے۔ جانیے کس قدر کامیاب ہے وہ زندگانی جو کرتی ہے اسلام کی حکمتوں کا احترام۔ حکمت اسلام ہر سنیچر رات 8:30 بجے اور دوبارہ دوپہر 12:30 بجے انڈیا میں بیس ٹی وی اردو پر۔ مکمل راستہ ہے راستہ، یہ اندھیروں سے حفاظت کا، حفاظت کا زمانے کو ملا تحفہ، نبوت اور رسالت کا۔ اللہ تعالیٰ نبیوں پر وحی کرتا ہے اور نبی آ کر دنیا کو بتاتے ہیں۔ جب جب حکم الہی کو درکنار کیا گیا، جب جب برائیاں اچھائیوں پر حاوی ہوئی، کہ اللہ کون ہے اور اس کائنات میں انسان کا کیا کردار ہونا چاہیے، جب جب شرک اور بت پرستی عام ہوئی، تب تب اللہ نے بھیجے پیغمبر۔ کتاب لے کر آتے ہیں، شریعت لے کر آتے ہیں، قانون لے کر آتے ہیں، ہدایت لے کر آتے ہیں۔ شیخ خلیل الرحمان چشتی، نبی ہو یا رسول ہو، وہ خالق کائنات کا سرکاری ترجمان ہوتا ہے، تاکہ ہو سکے شیطان کے شکنجے سے بندوں کی حفاظت، نبوت اور رسالت۔ ہر جمعرات رات 11:30 بجے اور دوبارہ صبح 6 بجے انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر۔ شیخ عبدالحادی عمری ڈالیں گے روشنی دین کو سمجھنے کے مؤثر، مفید اور فرسٹ ہینڈ جو ذرائع ہیں، ان میں سے قرآن کے بعد حدیث یہ مؤثر ذریعہ ہے۔ باتیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صفائی، پاکیزگی کا جو تصور پیش کیا، آج پوری دنیا جو تصور پیش کر رہی اس سے بہت آگے کا تصور۔ کامیابی اور اصول کی۔ جب حدیث میں ایک چیز کلیئر ہو گئی، فل اسٹاپ، آپ کو کسی کی کوئی اوپینین کی اب ضرورت نہیں ہے، کیونکہ نبی نے جو فرما دیا وہ حرف آخر۔ تاکہ ہر دور میں مسلمانوں کو ملے صحیح دین رب کے کرم سے۔ حدیث کہہ رہی ہے جائز ہے، جائز ہے، بس ختم۔ آؤ حدیث سمجھیں، آج رات 9 بجے اور دوبارہ صبح 6:30 بجے انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر۔
मैरिज और डिवोर्स, इस्लामिक रूलिंग डिवोर्स, सॉल्यूशन और प्रॉब्लम, जॉइंट फैमिली सिस्टम, हेवन और हेल, बिग फैटी, यू चूज beauty, wealth, family status, virtue. Decide what you want. Decide your choice. Be sad or be happy. It's your choice. Join Dr. Zakir Naik in Better Half or Bitter Half. हर शनिचर रात 8 बजे और दोबारा सुबह 10 बजे इंडिया में पीस टीवी उर्दू पर। वंजल्ला अलैकुम अलमन्न वस्सलवा कुलु मिन तय्यबाति मा रज़क़नाकुम, खाओ उन पाकीज़ा चीजों को जो हमने तुम्हें अता की है। वमा ज़लमूना, हमने तो उन पर कोई ज़ुल्म नहीं किया। ولكن كانوا انفسهم يظلمون, لیکن وہ خود ہی اپنے اوپر ظلم ڈھاتے رہے, ہر قدم پر نافرمانی اور ناشکری۔ اس کی بھی ناشکری آگے آ جائے گی چل کر, من و سلوہ سے بھی ناشکری کی انہوں نے۔ وَإِذْ ادْخُلُوا هَذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَقُولُوا حِطَّةٌ نَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ, اور یاد کرو جب کہ ہم نے تم سے کہا تھا اس شہر میں داخل ہو جاؤ اور پھر کھاؤ اس میں سے بافراغت جہاں سے چاہو جو چاہو, لیکن دیکھنا دروازے میں داخل ہونا جھک کر اور کہتے رہنا مغفرت مغفرت مغفرت, ہم تمہاری خطاؤں سے درگزر فرمائیں گے۔ اس آیت کو سمجھنے کے لیے ذرا تاریخی بات سمجھ لیجئے۔ سحرہ سینا میں آنے کے بعد اور یہ جو کتاب تورات انہیں مل گئی تھی, اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ہی زمانے میں انہیں جہاد اور قتال کا حکم ہوا, اس سے پوری قوم نے انکار کر دیا۔ یہ سورہ مائدہ میں آئے گا۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے ایک سزا مسلط کر دی ان پر کہ 40 برس تک اسی صحرا میں بھٹکتے پھریں گے۔ اگر یہ ابھی قتال کرتے جہاد کرتے تو پورا فلسطین ان کے ہاتھ پر ابھی فتح کرا دیتے, لیکن چونکہ انہوں نے بزدلی دکھائی ہے, اب سزا یہ ہے۔ فَإِنَّهَا مُحَرَّمَةٌ عَلَيْهِمْ 40 سَنَةً يَتِيهُونَ فِي الْأَرْضِ, اب 40 برس تک یہ اسی صحرا میں بھٹکتے پھریں گے, اور ارض فلسطین جو ان کے لیے ارض موعود تھی وہ ان پر حرام کر دی گئی 40 سال کے لیے۔ اس 40 سال کے عرصے میں حضرت موسیٰ کا بھی انتقال ہو گیا, حضرت ہارون کا بھی ہو گیا, اور اس عرصے میں ایک نئی نسل پیدا ہوئی۔ وہ جو غلامی کا داغ اٹھائے ہوئی نسل آئی تھی مصر سے, جن کے اندر مورل کیریکٹر جو ہے وہ بہت کمزور ہو جاتا ہے, وہ پوری نسل ختم ہو گئی۔ نئی نسل اب پیدا ہوئی, 40 برس صحرا میں پیدا ہوئے, یہی پلے بڑھے, ان میں اب ایک جذبہ تھا۔ حضرت موسیٰ کے پھر جو خلیفہ تھے یوشع ابن نون, جوشوا, تورات میں ان کا نام جوشوا ہے, یوشع, ان کی سرکردگی میں اب بنی اسرائیل کی اس نئی نسل نے قتال کیا, جنگ, اور پہلا شہر جو فتح ہوا وہ اریحا, آج بھی وہ شہر جو ہے جریکو, اریحا اس کا پرانا نام ہے, یہ شہر فتح ہوا۔ اس فتح کی بات کا تذکرہ ہو رہا ہے, یاد کرو جب کہ ہم نے تم سے کہا تھا اس بستی میں اس شہر میں داخل ہو جاؤ, فاتحانہ, اور پھر جو کچھ یہاں ہے جو نعمتیں ہیں ان سے متمتع ہو, کھاؤ پیو, لیکن داخل ہونا سجدہ کرتے ہوئے, مراد کیا جھک کر, یعنی ایسا نہ ہو کہ تکبر کی وجہ سے تمہاری گردنیں اکڑ جائیں, گردنیں جھکا کر اللہ کا احسان مانو, یہ نہ سمجھو کہ یہ فتح تم نے حاصل کی۔ اس کی تفسیر اصل میں نظر آتی ہے حضور کی شخصیت میں, کہ جب فتح مکہ کے موقع پر مکے میں داخل ہوئے ہیں تو جس سواری پر آپ بیٹھے ہوئے تھے آپ کی پیشانی اس کی گردن کے ساتھ جڑی ہوئی تھی۔ یہ وقت ہوتا ہے جب کہ تکبر اور تعلی فاتح کی حیثیت سے آنا, اور بندہ مومن کے لیے یہی وقت ہے توازو کا, جھکنے کا۔ وَقُولُوا حِتَّةٌ, حَتَّى يَحُتُّ کہتے ہیں جھاڑ دینے کو, تو اس کے معنی کیا ہے؟ اے اللہ ہمارے گناہ جھاڑ دے, مغفرت, اے اللہ ہماری مغفرت فرما, جو خطائے ہو گئی بخش دے۔ قُولُوا حِتَّةٌ, تمہاری زبان پر استغفار ہونا چاہیے, تمہاری گردنیں جھکی ہوئی ہونی چاہیے۔
نغفر لکم خطاياكم، اگر تم اس پر عمل کرو گے ہم تمہارے خطائیں جو ہیں انہیں معاف فرما دیں گے. وسنزید المحسنین، اور جو تم میں محسن ہوں گے انہیں اور بھی زیادہ دیں گے، اور انعام و اکرام آئیں گے. فبدل الذین ظلموا قولا غیر الذی قیل لهم، تو ان میں سے جو ظالم تھے، جو بد کردار تھے، انہوں نے بدل دیا، ایک اور قول اختیار کر لیا اس قول کی جگہ جو انہیں کہا گیا تھا. کہا گیا تھا حتہ حتہ، انہوں نے کہنا شروع کیا ہنتہ ہنتہ، ہمیں تو گیہوں چاہیے گیہوں چاہیے. یہ بعد میں ابھی آ جائے گا اگلے رکوع کے اندر، کہ من و سلوا سے ان کی طبیعتیں بھر گئی تھی ایک ہی چیز کھا کھا کے. اب وہ کہہ رہے تھے کوئی چیز ہمیں جو ہے زمین کی روئندگی میں سے، پیداوار میں سے، تو وہ ان کے زبان پر انہوں نے مذاق اڑاتے ہوئے گویا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے سے حکم ملا ہے، استہزاء کر رہے ہیں. حتت ان کی بجائے انتت. فانزلنا علی الذین ظلموا رجزا من السماء بما کانوا یفسقون، تو جن لوگوں نے یہ حرکت کی تھی ان پر ہم نے آسمان سے ایک بہت بڑا عذاب نازل کیا، کہ پلیگ آئی اور جنہوں نے یہ حرکت کی تھی وہ سب کے سب ہلاک ہو گئے یریکو کے اندر. بما کانوا یفسقون، بسبب اس نافرمانی کے جو انہوں نے کی. وَإِذِ اسْتَسْقَى مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ فَقُلْنَا اضْرِب بِّعَصَاكَ الْحَجَرَ، اب یہ پھر سے رائے سیرا کا واقعات آ رہے ہیں، ان ترتیب زمانی نہیں ہے. اریحا کی فتح جو ہے حضرت موسیٰ کے بعد ہے، لیکن اب یہاں پہ پھر ابھی وہ جو صحرائے تی میں جب بھٹک رہے تھے پھر اس کا ذکر ہے. وَإِذِ اسْتَسْقَى مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ فَقُلْنَا اضْرِب بِّعَصَاكَ الْحَجَرَ، اور جبکہ موسیٰ کی قوم نے موسیٰ سے پانی طلب کیا. اب صحرا میں آپ کو معلوم ہے جہاں پڑاؤ تھا، اب وہاں پانی نہیں ہے، 6 لاکھ ہو 7 لاکھ ہو کتنے افراد ہو پانی چاہیے. وَإِذِ اسْتَسْقَى مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ فَقُلْنَا اضْرِب بِّعَصَاكَ الْحَجَرَ، تو ہم نے کہا کہ اپنے عصا سے ضرب لگاؤ چٹان. فَانْفَجَرَتْ مِنْهُ اثْنَتَا عَشْرَةَ عَيْنًا، تو اس سے 12 چشمے پھوٹ بہے. فجر کہتے ہیں کسی شے کے پھٹ کر کوئی چیز برآمد ہو. فجر جو ہوتی ہے، فجر کا وقت، رات کی تاریکی کا پردہ چاک ہوتا ہے اور سپیدہ سحر نمودار ہوتا ہے. فَانْفَجَرَتْ مِنْهُ اثْنَتَا عَشْرَةَ عَيْنًا، تو 12 چشمے پھوٹ بہے. قَدْ عَلِمَ كُلُّ أُنَاسٍ مَشْرَبَهُمْ، یہاں اناس سے کیا مراد ہے؟ ہر قبیلہ، ہر قبیلے نے اپنا گھاٹ معین کر لیا. 12 قبیلے تھے، اگر علیحدہ علیحدہ نہ ہوتا معاملہ، 12 چشمے اسی لیے دیے گئے کہ لڑے نہ جھگڑے نہ، پانی تو بہت بڑی چیز ہے، کہیں پانی پینے پلانے پہ جھگڑا اور کہیں گھوڑا آگے بڑھانے پہ جھگڑا، یہ تو قبائلی زندگی کے اندر ہوتی ہی چیزیں. تو اس اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے یہ سہولت کی کہ 12 چشمے پھوٹ بہے. قد علم کل اناس مشربہم، ہر ایک نے اپنا گھاٹ جان لیا، معین کر لیا. قلو واشربو من رزق اللہ، گویا کہ کہہ دیا گیا کہ کھاؤ اور پیو اللہ کے رزق میں سے. ولا تعصوا فی الارض مفسدین، اور زمین میں فساد بچاتے نہ پھرو. کھانے پینے کے لیے پانی بھی ادھر آ گیا، کھانے کے لیے من و سلوا آ گیا. اب دیکھیے ان کی ناشکری. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ لَن نَصْبِرَ عَلَىٰ طَعَامٍ وَاحِدٍ، یاد کرو جب کہ تم نے کہا تھا اے موسیٰ ہم ایک کھانے پر تو صبر نہیں کر سکتے، کھا کھا کے بھکتا گئے ہیں من و سلوا. فَدْعُ لَنَا رَبَّكَ، تو ذرا اپنے رب سے دعا کرو، پکارو ہمارے لیے اپنے رب کو. يُخْرِجْ لَنَا، وہ نکالے ہمارے لیے، مِمَّا تُنبِتُ الْأَرْضُ، زمین کی روئیدگی اور پیداوار میں سے، نباتات ارضی میں سے، مِن بَقْلِهَا اس کی ترکاریاں، وَقِصَّائِهَا اور ککڑیاں، کھیرے اور ککڑیاں، ان سب کے لیے یہ لفظ ہے. وَفُومِهَا، ایک ترجمہ گیہوں کیا گیا ہے لیکن میرے نزدیک زیادہ صحیح ترجمہ ہے لسن، اور سرائے کی زبان میں بھی اور ممکن ہے کہ سندھی میں بھی ہو، تھوم، تھوم کہتے ہیں لسن کو، یہ فوم کی بدلی ہوئی شکل، اس لیے کہ یہی علاقہ ہے جس میں عرب آئے تھے، تو عربوں کی زبان کے بہت سے الفاظ جو ہیں سرائے کی زبان میں خاص طور پر وہ بہت زیادہ، تو تھوڑی سی شکل بدل کر وہ کافی تعداد میں موجود ہے. وعدہ سہا اور دال، خاص طور پر مسور کی، بسلحا اور پیاز، اب جو چٹخارے جس سے بنتے ہیں سالن کے، ان کی زبانیں وہ چٹخارے مانگ رہی. ظاہر بات ہے کہ اگر وہ سلوا بھی تھا بٹیرا ہے، اسے آگ کے اوپر ذرا سا
تپایا اور کھایا، وہ ایک ہی خاص قسم کی غذا ہے جو چل رہی ہے. اسی طرح من جو ہے وہ ایک خاص قسم کا سیریل ان کے لیے بن گیا ہے. لیکن یہ جو چٹخارے ہیں یہ تو لہسن سے ہے، پیاز سے ہے، ترکاریوں سے ہے، ان تمام چیزوں سے. دال کا اپنا ایک ذائقہ ہے. قالا تستبدلون الذی ہوا ادنا بالذی ہوا خیر، حضرت موسیٰ نے فرمایا کیا تم وہ شے جو کم تر ہے بدلے میں چاہتے ہو اس کے جو بہتر ہے؟ من و سلوا کہیں بہتر ہے اللہ کی طرف سے جو تمہیں دیا گیا ہے، تم اس سے تمہارا جی بھر گیا ہے، اس کو دھات سے دے کر چاہتے ہو کہ یہ ادنا چیزیں تمہیں ملے. اہبتو مصرن، اب یہ لفظ آ گیا اہبتو. اب ظاہر بات ہے یہ آسمان سے زمین پر اترنے کے لیے لفظ نہیں ہے اہبتو. یہاں اس کا ترجمہ صحیح صحیح ہوگا سیٹل ڈاؤن سم ویئر. اگر زمین کی یہ چیزیں چاہیے تو کہیں سیٹل ہو جاؤ اور کاشت کرو، بیج ڈالو، آبیاری کرو، یہ ساری چیزیں تمہیں مل جائیں. اہبتو مصرن، کہیں سیٹل ڈاؤن ہو جاؤ، کہیں اتر پڑو کسی بستی میں، کسی علاقے میں. فَإِنَّ لَكُمْ مَا سَأَلْتُمْ، تمہیں مل جائے گا جو کچھ کہ تم نے مانگا. وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ وَالْمَسْكَنَةُ وَبَاءُوا بِغَضَبٍ مِّنَ اللَّهِ. اب یہ ہے ان کی وہ خباثتیں، ان کے وہ ناشکریاں، ان کی وہ معصیتیں، ان پر جو آخری حکم دیا جا رہا ہے، جو اگر آپ برا نہ مانیں تو میں عرض کروں گا، آج یہود پر اتنا اپلیکیبل نہیں ہے جتنا مسلمانوں پر ہے.